गुड फ्राइडे क्या है? मसीही उसे क्यों मनाते हैं? क्या अल्लामा इकबाल ने कभी गुड फ्राइडे मनाया था या गुड फ्राइडे के बारे में कोई बात की थी? ये बहुत से लोगों को नहीं पता। लेकिन आज हम इस प्रोग्राम में बहुत से भेदों पर से पर्दा उठाएंगे। ये खुसूसी प्रोग्राम है गुड फ्राइडे का, आपके लिए पाकिस्तान मुफ्ती नंबर 1 चैनल से, जो पाकिस्तान क्रिश्चियन रेडियो के बैनर के अंडर काम करता है। लेकिन इससे पहले कि हम आपको ये बहुत अहम मौजू मुकम्मल तौर पर सुनाएं, हमारी आपसे दरख्वास्त है कि हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाकर उसको सब्सक्राइब कीजिए, उसको लाइक कीजिए, ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियो हम आपकी खिदमत में पेश कर सकें। आप कहेंगे कि अल्लामा इकबाल का गुड फ्राइडे के बारे में शेर, क्या अल्लामा इकबाल गुड फ्राइडे मनाते थे? ये कैसी बात है? इसीलिए हम आपको कहते हैं कि आप मुफ्ती नंबर 1 की बातें सुनें। मुफ्ती नंबर 1 वो मुफ्ती है जो पगड़ी नहीं पहनता, वो मुफ्ती है जो अरबी ज़ुबान नहीं बोलता, वो मुफ्ती है। लेकिन ये मुफ्ती नंबर 1 वो मुफ्ती है जो प्यार की बात करता है। देखिए, अगर किसी फतवे में प्यार शामिल नहीं है तो वो फतवा नहीं होता, वो सिर्फ इल्ज़ाम तराशी होती है। समझ आई मेरी बात आपको? मुफ्तियों की दुनिया है, फतवों के बाज़ार लगे हुए हैं, एक से एक पढ़कर आपको फतवा मिल जाएगा। लेकिन मोहब्बत का फतवा आपको सिर्फ मुफ्ती नंबर 1 चैनल से मिलेगा। हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप हमारे प्रोग्राम को सुनते हैं। लाइक कीजिए, यूट्यूब चैनल पर जाइए और मुफ्ती नंबर 1 चैनल को ढूंढिए यूट्यूब के ऊपर, उसको सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसे ही बहुत से प्रोग्राम आपकी खिदमत में आने वाले दिनों में भी हम पेश करते रहेंगे। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुत बड़ी हकीकत को बयान कर देती हैं। मिसाल के तौर पर, हम जब अमेरिका, कनाडा, यूरोप में रहते हैं, जब हम अंग्रेज़ी बोलते हैं तो हम अंग्रेज़ी तो बोल सकते हैं, अब इतने सालों से यहाँ पर रह रहे हैं। लेकिन क्या होता है कि एक लफ्ज़ हम इस तरीके से अदा करते हैं कि सुनने वालों को पता लग जाता है कि ये बंदा यहाँ का रहने वाला नहीं है ओरिजिनली, यानी कि ये पैदाइशी अंग्रेज़ी नहीं बोलता। वो एक जुमला जो है वो आपकी सारी हकीकत को खोल देता है। या जिस तरीके से आप कोई बात कहते हैं, जैसे अगर आप पंजाबी हैं तो कोई आप एक ऐसी बात कह देंगे कि पता लग जाएगा कि ये शख्स पंजाबी है या पठान है। तो इसी तरह कुछ चीज़ें हैं जो बता देती हैं एक बहुत बड़ी हकीकत को। लेकिन इससे पहले कि हम आपको बताएं अल्लामा इकबाल का ये कौन सा शेर है जिसमें गुड फ्राइडे का जिक्र है, हम आपको ज़िंदगी की एक हकीकत बताते हैं। वो ये कि इसके बावजूद कि हमने अपने आप को मुख्तलिफ मज़हबों में बांटा हुआ है, कोई हिंदू है, कोई मुसलमान है, कोई मसीही है, कोई सिख है, कोई लादीन है, कोई और मज़हब है, लेकिन अगर हम थोड़ी देर के लिए देखें तो हम में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। हमारे दुख, हमारी खुशियाँ एक तरह की हैं। जब किसी का बच्चा बीमार होता है, जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, वो माँ किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखती है, मुसलमान है, हिंदू है, मसीही है, उसके दिल को वैसा ही दुख होता है। माँ के आंसुओं में जो नमक है वो हिंदू या मुसलमान या मसीही नहीं होता, वो सिर्फ माँ की आंखों के आंसू होते हैं और उसमें वो दर्द शामिल होता है जो उसके दिल से निकलता है। तो इसीलिए ये जानना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए कि हम एक तरह के हैं, हमारी खुशियाँ, हमारे गम एक तरह के हैं। जब हमारी खुशियाँ, हमारे गम एक तरह के हैं जिस्मानी तौर पर, तो रूहानी तौर पर भी, मैं तमहीद बांध रहा हूँ, 1-2 मिनट की गौर से सुनिएगा, फिर हम शेर की तरफ आते हैं अल्लामा इकबाल के। तो फिर क्या है कि हमारी जो रूहानी जो ज़रूरियात हैं वो भी एक ही तरह की है। हमारी जिस्मानी ज़रूरतें भी एक तरह की हैं, हमें खाना चाहिए, पानी चाहिए, हमें सोना है, बच्चों की तालीम हमें के लिए हमारी ख्वाहिश होती है हमारे बच्चे अच्छी तालीम हासिल करें। हमारी ख्वाहिश होती है कि हमारे माँ बाप की हम खिदमत करें जितनी कर सकते हैं। ये सब मज़ाहिब में, सब ग्रुप्स ऑफ पीपल में ये सेम है। किसी एक को, बाज़ लोग कहते हैं हमारे मज़हब में तो ये बताया गया है, हमारे मज़हब में वो बताया गया है, सभी में बताया गया है, कोई मसला नहीं है। और बाज़ औक़ात इंसान ऐसी ऐसी बातें करके अपने मज़हब को दूसरों से बढ़ाना शुरू कर देते हैं। जी हमारा तो मज़हब ये है, हमारा मज़हब तो जी सोने में तुलने वाला है, हमारा मज़हब तो ऐसी बातें करता होगा भाई।
دوسروں کے بھی کرتے ہیں. آپ کے میں کوئی سرخاب کے پر تو نہیں لگے ہوئے, نہ ہی ہمارے مذہب میں کوئی سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں. سمجھے میری بات؟ اسی طرح روحانی طور پر بھی ہماری ضرورتیں جو ہیں وہ ایک ہی ہیں. مثال کے طور پر غور سے سنیے میری بات. جب ایک انسان اس دنیا سے جاتا ہے تو غور کیجئے, میں کچھ باتیں بتاؤں گا جس سے آپ کو پتہ لگے گا کہ کیسے ہم ایک طرح کے ہیں. مسلمان جو ہے مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے, اس کو دفناتے ہیں, دھوتے ہیں, اس کو نہلاتے ہیں. اچھی بات ہے. مسیحیت میں بھی ایسا ہوتا ہے, یہودیت میں بھی ایسا کرتے ہیں. اچھی طرح سے نہلا دھلا کے اس کو پھر وہ قبر میں اتارتے ہیں. تو سارا نہلایا دھلایا مٹی میں مل جاتا ہے, لیکن اپنی طرف سے عزت کے ساتھ وہ قبر میں ڈالتے. اچھی بات ہے یہ. لیکن ایک اور بات ہوتی ہے, جیسے میں پہلے بھی کہا ہے, کہ مرنے کے بعد مرنے والے کے لیے مغفرت کی دعا ہوتی ہے. اس کے گناہوں کو معاف کر. اللہ تعالیٰ سے مسلمان بہن بھائی یہ دعا کرتے ہیں. نوٹ کر لیجیے. اسی طرح جب ایک ہندو جب اس دنیا سے جاتا ہے تو جو کانسیپٹ ہے وہ بھی سیم ہی ہے. اس کو ایسی جگہ پر جا کر جب اس کو کریمیٹ کرتے ہیں, ہے نا, اس کی لاش کو جلایا جاتا ہے. یہ ہمارے ہندو بہن بھائی ایسا کرتے ہیں. دیٹس فائن. ہم اس پہ اعتراض نہیں کر رہے, میں صرف بتا رہا ہوں. وی لو یو. لیکن اس میں بھی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم کیا کریں, اور علامہ اقبال کے شعر کی طرف آتے ہیں, پلیز اسٹے ٹیون. کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس کو جو مرنے والا ہے, جو جانے والا ہے, اس کو اچھے طریقے سے رخصت کیا جائے. جو پاک پانی ہے, ہولی واٹرز, گنگا کے پانی کو پوتر سمجھا جاتا ہے. اکثر وہاں پر جا کر اس کو یا تو راکھ کو وہاں بہایا جاتا ہے یا اس کے کنارے جو ہے وہ اس کی لاش کو جلایا جاتا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیشہ جو پاکیزگی کا تصور ہے وہ ہمیشہ اس میں آپ کو نظر آئے گا. یعنی کہ صفائی کا کانسیپٹ. مرنے کے بعد بھی اس کو صفائی, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ وہ صاف ستھرا ہو. حالانکہ مرنے والے کو تو کچھ پتہ نہیں. روحانی طور پر یہ حق جو ہے ہماری زندگی کی, ہماری حقیقت کو ظاہر کرتا ہے ایکچولی, کہ ہم جو ہے وہ گنہگار ہیں. دس از دا پوائنٹ. اس لیے عام پانی سے, جب ہندو کو جہاں موقع ملے گا وہ عام پانی سے نہلانے کی بجائے یا عام پانی ڈالنے کی بجائے وہ گنگا کا پانی, پوتر جل جو ڈالیں گے اس کے اوپر, کیونکہ اس میں ایک خاص پوترتا ہے ان کے ایمان کے مطابق. اینڈ لائک آئی سیڈ, وی ریسپیکٹ اٹ, ناٹ اے پرابلم. میں صرف ایک پوائنٹ بنانا چاہ رہا ہوں. تو ہم سب کے, اور اسی طرح مسلمان جو ہے وہ بھی اچھی طرح سے نہلا دھلا کے, اور اس کے بعد مجھے نہیں پتا, کچھ لوگ شاید آب زمزم بھی ڈالتے ہوں بیچ میں, اور اگر ہو تو ضرور ڈالیں گے. اگر آپ کی خدا رحم کرے سب کے اوپر, آپ کے ماں باپ کو لمبی زندگی دی, اگر آپ کا باپ آپ کی ماں اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں, جیسے ایک دن تو سب نے جانا ہے, تو اگر آپ کے پاس آب زمزم ہے تو اب ضرور ان کے منہ میں ڈالیں گے, خواہ وہ چلے گئے ہیں دنیا میں. اور لیکن یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہمارے اندر ہمارا ضمیر, ہمارا دل ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں صفائی کی ضرورت ہے, جسمانی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی. ورنہ عام پانی بھی کر سکتے تھے, لیکن پوتر پانی ڈالا جاتا ہے کیونکہ اس کا تعلق ہماری اندر کی روح سے ہے. تو سب کانشیسلی وی آل آر اویئر آف دس کہ ہم جو ہے اندر سے گندے ہیں, روحانی طور پر بھی گندے ہیں. گناہ جو ہے وہ گندگی کو ہی ظاہر کرتا ہے. اگر دیکھا جائے تو ہر گناہ گندا ہوتا ہے, کوئی گناہ صاف دیکھا آپ نے؟ تو اسی لیے جب ایک مسلمان بہن بھائی اپنے عزیزوں کی مغفرت کے لیے دعا کرتا ہے تو حقیقت میں وہ اندر کی جو گندگی ہے اس کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے کہ مرنے والے کی جو اندر کی گندگی ہے اس کو صاف کر دے. آپ کسی بھی طرح سے دیکھ لیں, دس از دی الٹیمیٹ ٹروتھ. یہ ہے سچ. بہت سے بہن بھائی کہتے ہیں ہمارا مذہب یہ ہے جی, ہمارا مذہب 5 نمازیں سکھاتا ہے. اچھا 10 پڑھے ہماری طرف سے, کیا اینڈ پہ تو آپ گندے ہی ہیں اندر سے. جی ہمارا مذہب کہتا ہے 30 روزے رکھ لے جی. اینڈ پہ تو اندر سے گندگی, اینڈ پہ تو مغفرت کی دعا ہی ہونی ہے. اینڈ پہ تو کچھ پتہ نہیں کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا. ہمارے بہن بھائی کہتے ہیں, مسلمان بہن بھائی کہتے ہیں, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تاکہ آپ کو بات سمجھ میں آ جائے کہ جی رمضان میں آپ نیکیاں کما لیں. کتنے سالوں سے کما رہے ہیں آپ؟ کام بنا کہ نہیں بنا ابھی تک؟ ناک جی آپ کا کام بن گیا کہ نہیں؟
25, 30, 40, 45 जितने साल से भी आप रोज़े रख रहे हैं, कुछ नेकियों से अभी तक काम बना, या मरने के बाद कुछ पता नहीं कि क्या होगा? सोचिए, थिंक अबाउट इट। एंड द सेम इज ट्रू फॉर एवरीबॉडी एल्स। मसीहियों को भी इसी चीज़ की ज़रूरत है, गुनाहों की मुआफ़ी की ज़रूरत है। देयर इज़ नो इफ एंड और बट अबाउट इट, अंग्रेजी में कहते हैं। तो ये हमारी जो है हालत है, जिसको उर्दू में कहेंगे मुश्तरका हालत है, इट्स अ कॉमन स्टेट, ह्यूमन स्टेट, जिसमें हम सब बाहर से और अंदर से गंदे हैं, जिस्मानी तौर पर भी और रूहानी तौर पर। इसका सबूत मैंने ये दिया, मरने के बाद भी हम मगफरत की दुआ करते हैं, और कोई दुआ नहीं करते कि इसके बैंक बैलेंस को बढ़ा दे, इसके बच्चों को ये करना हो। हमें उसकी फ़िक्र होती है, और वो भी हफ्ते 2 हफ्ते के बाद ख़त्म हो जाती है ना। मगफरत की दुआ कर दी, सुनी नहीं सुनी ना सुनी। तो क्या होता है, और मैं गुड फ्राइडे के मौजू पर ही बात कर रहा हूँ, ये बड़ा अहम मौजू है जिसको अक्सर लोग रद्द कर देते हैं, हमारे मुसलमान बहन भाई खास तौर पर। जी गुड फ्राइडे को आप कहते हैं हज़रत ईसा सलीब पर, और वो समझते नहीं कि इसके पीछे हकीकत क्या है। और गुड फ्राइडे को डिनाई करके दरअसल हमारे मुसलमान बहन भाई अपना कितना नुकसान कर रहे हैं। यकीन कीजिए, अगर आप को इससे मुत्तफिक नहीं है तो कॉन्टैक्ट अस, कमेंट छोड़िए, अपना फ़ोन नंबर दीजिए, हम आपको वापस कॉल करेंगे। वी विल लव टू टॉक टू यू। इट्स अ सीरियस स्टफ। इसलिए मैंने मिसाल दी, अगर सीरियस ना होता तो आप मगफरत की दुआएं ना करते। ठीक है, तो ये पॉइंट हमने बना दिया कि इंसान की जिस्मानी और रूहानी हालत जो है वो गंदी है, खा वो कोई भी हो, किसी भी मज़हब से हो। मैं अपने आप को आपसे बेहतर नहीं कह रहा, हम भी सब। और बाइबल जो है वो इसको बहुत ही खूबसूरत तरीके से जो है वो बताती है इसको। बाइबल कहती है कि सब ने गुनाह किया। बाइबल की ये खूबी है कि वो ये नहीं कहती कि ये क्रिश्चियन बहुत अच्छे हैं जी, वो दूसरे बुरे हैं। नो, बाइबल कहती है सबको एक ही हमाम में डालती है बाइबल। वी ऑल आर सिनर्स। बाइबल कहती है, रोमियो की किताब उसका 3 बाब और 23वीं आयत, और सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हैं, यानी कि खुदा से दूर हो चुके हैं। सबसे पहला गुनाह हज़रत आदम ने, उसके बाद हम सब ने भी। अच्छा, और जब हम खुदा के जलाल से, या दूसरे लफ्ज़ में गंदे हो चुके हैं गुनाह की वजह से, इसलिए गंदी सोचें जल्दी आ जाती हैं हमारे दिल में। अक्सर लोग कहते हैं ये टेस्ट है, दिस इज़ रिडिक्युलस थिंग कि ये टेस्ट है। टेस्ट कैसा भाई? टेस्ट जो होता है वो पूछ के किया जाता है, ये नहीं कि पैदा भी हम अपनी मर्ज़ी से नहीं हुए, टेस्ट भी अपनी मर्ज़ी से अल्लाह ने दे दिया, खुदा ने दे दिया, अब कहिए टेस्ट करो। ये क्या बात हुई भाई? टेस्ट हमेशा आप अपनी मर्ज़ी से देते हैं। अगर मैं किसी टेस्ट में अपीयर होना चाहता हूँ तो मैं रजिस्टर करवाता हूँ उसके लिए। पहले कोई ज़बरदस्ती मेरे ऊपर थोप दे रहा हो भी टेस्ट दो, भाई ये क्या बात भी? ना तुमने तैयारी, ज़िंदगी में तो तैयारी के बगैर ही आते हैं, आते सार ही कहते हैं जी खेलो। ना कोई रूल है। आपको पता है ज़िंदगी कैसे कैसे धोखे देती है इंसान को, ज़िंदगी कैसे कैसे फरेब देती है इंसान को। तो ये कॉन्सेप्ट के ये टेस्ट जो है वो, ये टेस्ट है, दिस इज़ नॉट राइट, दिस डज नॉट मेक सेंस। तो हम जो है वो आपको ये बता रहे हैं कि हम सब एक हैं, अंदर से और बाहर से। कहते हैं मुसलमान है, हिंदू है, मसीह एक है। अब इस चीज़ को अल्लामा इकबाल ने बहुत खूबसूरत तरीके से बयान किया है एक शेर में। अब वो शेर, वक्त है कि अब वो शेर जो है वो आपके सामने पेश करें। आइए देखते हैं उस शेर को। ठीक है, वो शेर है, मैं अपनी तस्वीर पीछे हटाता हूँ और आपके सामने वो शेर जो है वो लेकर आता हूँ ताकि आपको वो शेर पता लगे। अल्लामा इकबाल कहते हैं, फरमाते हैं, मैं इसको बताता हूँ। अल्लामा इकबाल कहते हैं, मैं शेर लेकर आ रहा हूँ आपके सामने, गौर से देखिए इसको, एंड देन लेट्स टॉक अबाउट इट। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि मैं पढ़ भी सकता हूँ लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूँ। हियर इज़ द शेर। अल्लामा इकबाल अल्लाह ताला से, खुदा से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि रोज़े हिसाब जब मेरा पेश हो दफ्तर अमल, कि ऐ खुदा, जब क़यामत वाले दिन, जब हिसाब का वक्त आएगा और जब मेरे अमाल का दफ्तर तेरे सामने पेश होगा, तुझे भी शर्म आएगी और मुझे भी शर्म आएगी। समझ आई मेरी बात आपको? ये एक ज़िंदगी की हकीकत है
जो जिससे हम दरगुजर नहीं कर सकते, जिससे हम नज़रें जो है वो इधर उधर नहीं कर सकते। रोज़े हिसाब जब मेरा पेश हो दफ्तर अमल, आप भी शर्मसार हो, मुझको भी शर्मसार कर। अब समझ आई मेरी बात आपको? ये दरअसल उसी हकीकत को बता रहा है ये शेर जो कुछ देर पहले मैंने आपकी खिदमत में पेश की। और वो हकीकत ये थी कि कौन सी हकीकत? कि हम सब जो है वो गुनहगार है। ये हकीकत क्या कह रही है? कि हम सब गुनहगार हैं, मैं और आप गुनहगार हैं, अंदर से भी और बाहर से भी। और उसका सबूत ये है कि हम अपने गुनाहों को साफ करने के लिए तगोदौ करते हैं, सब करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं आपसे बार बार दोहरा रहा हूं कि हम आपसे, नो, आई एम टॉकिंग अबाउट द स्टेट ऑफ ह्यूमैनिटी, इंसान की हालत। और इंसान सब इंसान है, मेरी हालत और आपकी हालत। कोई गंगा में स्नान करके उस शर्म को दूर करने की कोशिश करता है, कोई इबादतें करके रोज़ों में सवाब कमाकर इस शर्म को दूर करने की कोशिश करता है। यही होता है ना, अपने अच्छे अमाल से आपको ये ख्वाहिश होती है कि शायद मेरे बुरे अमाल को ढांप दे मेरे अच्छे अमाल। लेकिन ये बात तो नहीं होगी बेटा, ये तो नहीं चलेगा काम। बुरे अमाल तो सामने आएंगे ही आएंगे। ठीक है, ये कि आप एक शख्स को कत्ल करें और फिर 15,000 लोगों को खाना खिला दें, ये तो बात ना हुई, या इतने पैसे दे दें उनको। खुदा के ऐसा नहीं चलता है, वो आपके बुरे कामों को भी आपके सामने लेकर आएगा। समझ आई मेरी बात आपको? तो ये जो है आप मत भूलिए। और अल्लामा इकबाल ने इस हकीकत को बताया है हमें, उन्होंने इकरार कर लिया इस चीज़ का। एटलीस्ट वो सोच रखते थे। और आजकल हमारे बहुत से बहन भाई जो सोच रखते हुए भी उसको डिनाई करते थे। और वो सोच ये है कि आपको बहुत शर्म आने वाली है हिसाब के दिन। हिसाब होगा आपका, आपके गंदे अमाल का, मेरे गंदे अमाल का। और इसी शर्म को ढांपने के लिए इंसान तगोदौ करता है, लेकिन उसका बस नहीं चलता। वो कोशिश करता है, जैसे मैंने कहा, नेक अमाल करके। कभी मुकद्दस मुकामात की सैर करता है, कभी हज को जाता है, कभी रोज़े रखता है, कभी नमाज़ें पढ़ता है, कभी गंगा में स्नान करता है, कभी और मसीही जो भी मसीही different religion is different, that we don't do anything to get our sins forgiven. We trust God and that's a separate topic. लेकिन फिर भी ख्वाहिश तो मसीहियों की भी यही है कि किसी तरह से हमारे भी गुनाह माफ़ हो जाए। और जो मसीह में होते हैं, and I'll talk to you a little later about that. इस हकीकत को आप जितनी जल्दी समझ सकें उतना अच्छा है, वरना शर्मसार होने वाले हैं। बहुत बेशर्मी है, बहुत शर्म आएगी आपको। सारे अमाल नंगे करके खुदा दिखा देगा। गंदी गंदी फिल्में जो आपने देखी, गालियाँ बकी, औरतों के बारे में जो आपके गंदे ख्यालात आए आपने। और अगर आप औरत है तो मुझे नहीं पता आपने पत्नी कौन सा काम किया है जो खुदा को पता है या आपको पता है, किसी को नहीं पता। तो ये शर्म जो है, यही एक इंसान की प्रॉब्लम है। मुसलमानों की भी प्रॉब्लम है, हिंदुओं की भी, मसीहियों की भी। लेकिन इससे छुटकारा नहीं मिल रहा, मरते दम तक छुटकारा नहीं मिलता। समझे मेरी बात आपको? मरते दम तक पता नहीं चलता कि शर्म से मुझे छुटकारा मिल गया है कि नहीं, मेरे गुनाह ढांपे गए हैं कि नहीं। इसलिए मरने के बाद भी लोग मगफरत की दुआएं करते हैं, कोशिश करते हैं कि अच्छे पानी से नहला के। ये नफ्सियाती तौर पर ये एक्चुअली इकरार जुर्म है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सारी सिचुएशन में इंसान के पास कोई उम्मीद नहीं है। जैसे मैंने कहा, मरते दम तक जब गुनाह मुआफ नहीं हुए तो मरने के बाद कैसे होंगे भाई? अब दूसरे लोग कर रहे हैं मगफरत की दुआ ना, मरने से पहले नहीं हो तो बाद में क्या होंगे भाई? तो इंसान अपने गुनाहों की पोटली, अपना गंद लिए हुए इस दुनिया से चला जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि या तो हमारे लिए कोई उम्मीद नहीं है, ठीक है, या अगर एक उम्मीद है तो हमारे पास नहीं है, यानी कि वी डोंट हैव इट। या तो कोई उम्मीद है नहीं, और अगर है तो कम से कम हमारे पास नहीं है। दैट्स द पॉइंट ऑफ ट्राइंग टू मेक।
تو پھر کس کے پاس ہے؟ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ دیر از اونلی ون ہوپ اینڈ دیٹ از گاڈ. وہ خود ہی کچھ کرے تو کرے, گاڈ ہمسیلف ڈو سم تھنگ اینڈ اٹ ول ہیپن. لیکن خدا اس وقت کرے گا اگر وہ آپ سے محبت کرتا ہے, ورنہ نہیں کرے گا. تو بائبل ہمیں ایک بات بتاتی ہے کہ گاڈ لوز یو. اب یہاں سے میں ایک نکتہ بتاتا ہوں آپ کو, سنیے غور سے. کئی سال پہلے میں ایک ہمارے ریڈیو پروگرام کے سننے والے تھے یہاں پر امریکہ میں, انہوں نے مجھے گھر پہ بلایا. میں ان کے گھر گیا تو غور سے سنیے بات, بڑی پتے کی بات ہے. بزرگ تھے تو ہم جوان ہوتے تھے اس وقت, کافی سال پہلے کی بات ہے. تو گھر گئے, ہندو مذہب سے تعلق رکھتے تھے, بہت ہی پیارے شخص, بڑے پیار کے ساتھ بلایا, کھانا انہوں نے بنایا, ہم نے کھانا کھایا, چائے پی, بیٹھ کر ان سے گفتگو کی. ان کا نام تھا کالی داس. تو کالی داس جی سے ہم بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے اور اچانک ایسے نظر آیا پیچھے دیوار کے پیچھے ایک چہرہ ایسے جھانک کے دیکھتا ہے اور پھر غائب ہو جاتا ہے. تو اور پھر کھی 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 کی آواز ہے جیسے کوئی ہنس رہا ہے. تو کالی داس نے کچھ دیر کے بعد مجھے کہا, سر برا مت منائیے گا, یہ میرا بیٹا ہے جس کا ذہن جو ہے وہ بچوں والا ہے. یہ ہے تو 18 سال کا, لیکن اس کا ذہن جو ہے وہ تقریباً 6 سال کے بچے کی طرح ہے. اور یہ ہمیں اس کی بڑی فکر رہتی ہے. تو کچھ ہی دیر کے بعد وہ بچہ وہاں سے چھلانگ لگا کر کالی داس جی کی گودی میں آ کر بیٹھ گیا. ٹھیک ہے, اور وہ بچوں کی طرح انہیں پیار کرنے لگا, گلے میں ہاتھ ڈالا, ان کو چومنے لگا. کالی داس جی ان کا بیٹا تھا, انہوں نے بھی اس کو گلے لگایا, پیار کے, اچھا بیٹے وہاں بیٹھ جاؤ. وہ بیٹھ گیا صوفے کے اوپر, پھر بھی بچوں کی طرح حرکتیں شروع کر دی. پھر کبھی اپنی ماں کے پاس جا کر اس کی گودی میں بیٹھ جاتا تھا. میں نے کالی داس سے جی ایک سوال پوچھا, کالی داس جی ہم دعا کریں گے آپ کے بیٹے کے لیے ڈیفینیٹلی جس میں, اور ہم نے بیٹھے, ہم نے دعا بھی کی ان کے لیے. لیکن میں نے ایک سوال پوچھا کالی داس سے. میں نے کہا کالی داس جی اگر آپ کے بس میں ہو اور آپ اس اپنے بیٹے کی جو سزا ہے وہ اپنے اوپر لے لیں, یعنی اس کی بیماری اپنے اوپر لے لیں, تو کیا آپ کر لیں گے؟ کالی داس جی نے کہا کہ اگر ہو سکے تو میں آنن فانن پلک چھپکتے میں کر لوں گا. ہمیں بہت فکر رہتی ہے اس کی کہ مرنے کے بعد, ہمارے مرنے کے بعد اس بچے کا کیا ہوگا. ہم تو پھر بھی سنبھال لیتے ہیں, مرنے کے بعد, ہمارے مرنے کے بعد کون سنبھالے گا اس کو. کہتے ہیں ہمارا دل اتنا دکھی, دن رات ہم سوچتے رہتے ہیں اپنے بچے کے بارے میں, لیکن ہم کچھ کر نہیں سکتے. اگر ہم ہمارے بس میں ہو اس کی ساری تکلیف کو, ساری بیماری کو اپنے اوپر لے لیں. اب میں آپ کو بتاؤں, یہی کام آپ بھی کریں گے. اگر آپ مسلمان ہیں آپ کریں گے یہ کام, اگر آپ ہندو ہیں آپ یہ کام کریں گے, مسیحی ہیں آپ بھی یہی کام کریں گے. اپنے بچے کی تکلیف کو آپ اپنے اوپر لے لیں گے. آپ کے بچے کی گندگی کو آپ اپنے ہاتھوں سے صاف کر کے اپنے ہاتھ گندے کر لیں گے, لیکن بچے کو صاف کر اپنے, اگر ماں ہے تو آپ کو پتہ ہے میں کیا کہہ رہا ہوں. اگر آپ مسلمان ماں ہیں آپ کو پتہ ہے ناک آپ ہاتھ سے صاف کر دیں گے اپنے بچے کا, اس کی آنکھوں کا گند اپنے ہاتھ سے صاف کر دیں گے. مجھے پتہ ہے, آپ کو بھی پتہ ہے, آپ کریں گے. تو جب آپ اپنے بچے کی گندگی کو اپنے اوپر لے لیتی ہیں, تو پھر جب ہم مسیحی لوگ کہتے ہیں کہ خدا ہمارے گناہوں کی کو اپنے اوپر اٹھا لیتا ہے, تو آپ کو پریشانی کیا ہوتی ہے مجھے بتائیے. کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, اس کے نہ ماننے میں آپ کو پرابلم کیا ہے؟ شاید مسئلہ کوئی اور ہے جو آپ بتا نہیں رہے, لیکن ہونا نہیں چاہیے مسئلہ. سمجھ آئی میری بات آپ کو؟ ہمارے دکھ ایک جیسے, ہم سب کو ضرورت ہے کہ کوئی آئے اور ہمارے گناہوں کو ہم پر سے اٹھا لے. لیکن جب گناہوں سے اٹھائے گا تو کہیں نہ کہیں تو جائیں گے. وہ اپنے اوپر اٹھاتا ہے وہ شخص, وہ ہستی جو خود کبھی بھی گنہگار نہیں ہو سکتی گناہوں کو اٹھانے کے باوجود, اور وہ صرف خدا ہے, وہ پاک رہتا ہے, اس کی ذات پوتر ہے, پاک ہے, کبھی کرپٹ نہیں ہو سکتی. جو سزا ہے وہ اپنے اوپر لیتا ہے گناہ کی, لیکن گنہگار کبھی نہیں ہوتا. آپ بھی وہی کام کریں گے, اور آپ کو ضرورت بھی اس کام کی ہے. جب آپ مغفرت کی دعا کرتے ہیں نا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کاش کوئی گناہوں کو میرے اوپر سے ہٹا لے. That's what you're saying. میری شرم کو ہٹا لے, جو علامہ اقبال نے جس کا آپ نے شعر میں اظہار کیا ہے کہ روزے حساب جب میرا پیش ہو دفتر عمل, آپ بھی شرمسار ہو, مجھ کو بھی شرمسار کر. آپ کی خواہش ہے کہ کاش کوئی آئے اور میری شرم کو ڈھانپ دے.
ہوتا نہیں. اور اسی خواہش میں آپ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. روزے رکھتے رہتے ہیں, نمازیں پڑھتے رہتے ہیں, اشنان کرتے رہتے ہیں, چلے کاٹتے رہتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں, اور پھر اسی بے بسی کی حالت میں اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. What a tragedy! What a tragedy! گڈ فرائیڈے والے دن اس دعا کو سنا جاتا ہے. یہ دعا قبول ہوتی ہے, آپ کی خواہش جو ہے وہ قبول ہوتی ہے. خدا خود اس دنیا میں آتا ہے ان جیزس کرائسٹ, آپ کے گناہوں کو اپنے اوپر اٹھاتا ہے, جیسے آپ اپنے بچے کے دکھ کو اپنے اوپر اٹھانے کے لیے تیار ہو جاتے, لیکن آپ کر نہیں سکتے. آپ اپنے بچے کی بیماری کو اپنے اوپر اٹھانے کے لیے تیار ہو جاتی ہے, لیکن آپ کر نہیں سکتے. خدا سب کچھ کر سکتا ہے. He comes and do it. This is the message of Good Friday. Just very simple message. جس میں خدا جو ہے وہ خود ان ہیومن فارم کا, بہت سے لوگ کہتے ہیں جو ہیومن فارم میں کیسے آ سکتا ہے. بھئی کیوں نہیں آ سکتا؟ آپ کو مسئلہ کیا ہے؟ What is your problem? اگر وہ آنا چاہتا ہے تو آپ کون ہوتے ہیں؟ جی وہ تو پاک ہے, وہ پاک ہی رہتا ہے, کہیں پر بھی ہو وہ پاک ہی رہے گا, کچھ نہیں ہوتا. ایک طرف تو آپ کو اپنے شرم کو ڈھانپنے کا کوئی وسیلہ نہیں ہے, اور جب کوئی بتاتا ہے آپ اسے لڑتے. بات تو نہ لگے کوئی. سوچئے کم از کم تھوڑی دیر کے لیے. میں اپنے مسلمان بہنوں بھائیوں سے, خاص طور پر ہندو بہنوں بھائیوں سے, اس شرم کو ڈھانپنے والا اور کوئی نہیں جس کا ذکر علامہ اقبال نے کیا ہے کہ روزے حساب جب میرا پیش ہو. آپ کا دفتر اعمال پیش ہونے والا ہے, فکر مت کیجیے, اور فکر کیجیے رادر, پریشان ہو جائے. سب کے سامنے کھلیں گے اعمال آپ کی, سب کے سامنے آپ کی پتلون اترے گی, میری بھی اترے گی, ننگا کر دیا جاؤں گا, سب کچھ سامنے آئے گا. میرے اسکرین پہ بڑا بڑا نظر آئے گا یہ کیا ہو رہا تھا. آپ کی ماں پاس کھڑی کہتے بیٹا تو یہ کام کرتا رہتا تھا کمرے کے اندر گھس کے, ہم سمجھتے تو سو رہا ہے, یہ کن چکروں میں پڑا رہتا تھا. آپ کی بیوی کہے گی میں تو کہتی اب دفتر جاتے, یہ کہاں پہ آپ جایا کرتے تھے, یہ کیا کرتے رہتے تھے آپ, جو سب کے سامنے سب کو نظر آ رہا ہے. بڑی شرم آ رہی ہے, آپ کو بھی شرم آئے گی, اپنا منہ چھپاتے پھریں گے, لیکن کہیں منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. سمجھ رہے میری بات؟ ویری ٹریجک. ضرورت ہے کہ کوئی آ کر اس کو ڈھانپ دے. اور گڈ فرائیڈے والے دن دا بلڈ دیٹ از شیڈ فرام دا کراس, وہ آپ کے گناہوں کو ڈھانپ دیتا ہے, آپ کی شرم ساری کو ڈھانپ دیتا ہے. علامہ اقبال کی شرم ساری کو ڈھانپ دیتا ہے, آپ کے ننگے پن کو ڈھانپ دیتا ہے. کوئی آپ کو مغفرت کے لیے انسانوں کی دعا کی ضرورت نہیں رہتی, کیونکہ خدا نے وہ خود کام کر دیا ہے. آپ سکون کے ساتھ مرتے ہیں, روزوں کے چکر میں نہیں پڑتے, نہ ہی نمازوں کے چکر میں پڑتے ہیں, یقین کیجیے. ہاں نیک اعمال آپ ضرور کرتے ہیں, پھر آپ کی زندگی سے اس لیے نیک اعمال ہونے شروع ہو جاتے ہیں کیونکہ آپ خدا کے شکر گزار ہیں کہ جس نے اتنا بڑا کام کیا. یار وہ پھر کیا کرتا ہے, آپ کو جب گناہ معاف کرتا ہے, آپ کو اندر سے نیک بناتا ہے. پھر آپ نیک عمل اس لیے کرتے ہیں کہ آپ نیک ہو چکے ہیں. سمجھ آ رہی میری بات آپ کو؟ آپ نیک ہونے کے لیے نیک عمل نہیں کرتے, بلکہ اس لیے کرتے ہیں کہ آپ نیک ہو چکے ہیں. اور وہ خود کرواتا ہے کام, وہ خود صاف کرتا ہے آپ کو. جیسے ماں اپنے بچے کو خود صاف کرتی ہے نا, خدا بھی ایسے ہی خود صاف کرتا ہے. اچھے کپڑے پہناتا ہے, خود آپ کو تیار شیار کر کے خوشبو لگاتا ہے, بال بناتا ہے, تیل لگاتا ہے, اور کہتا ہے بیٹا اب جاؤ دنیا کو بتاؤ کہ میں نے کیا کیا تمہارے لیے, دنیا کو بتاؤ کہ تمہاری ماں کتنی اچھی ہے, ٹھیک ہے, اور دنیا کو بتاؤ کہ تمہاری ماں نے تمہیں صاف کیا ہے. تم نے بڑی کوشش کی, تم صاف نہیں کر سکے, لیکن تمہاری ماں نے صاف کر دیا. اور گڈ فرائیڈے والے دن انتظام ہوتا ہے مسلمانوں کے لیے, ہندوؤں کے لیے, مسیحیوں کے لیے, میرے لیے, آپ کے لیے, آپ کے گناہوں کو ڈھانپنے کا. بائبل کہتی ہے گناہ کے بہائے معافی نہیں ہے. گناہ جو ہے وہ خون کے بہائے بغیر معافی نہیں ہے. خون بہے گا تو معافی ملے گی. میں آپ کو قرآن میں سے ثابت کرتا ہوں. قرآن شریف میں میں آپ کو بتاؤں ایک آیت ہے, جا کر دیکھیے, خود دیکھیے. آپ ایک بات ہے کہ آپ قرآن صرف سلیکٹڈ پڑھتے ہیں, وہ پڑھتے ہیں جو آپ پڑھنا چاہتے ہیں. قرآن شریف کی سورہ 37 اس کی 105ویں آیت, ٹھیک ہے, 107ویں آیت آئی بلیو, جس میں حضرت ابراہیم کے بیٹے کی قربانی کا ذکر ہے. اور اس میں لکھا ہے کہ
وہاں پر خدا کے فرشتے نے، خدا نے منع کر دیا حضرت ابراہیم کو کہ اپنے بیٹے پر کو قربان مت کر، اور پھر وہاں لکھا ہے ہم نے اس کے بیٹے کے لیے ایک مینڈا، ایک برا، ایک بکرا کہہ لیجیے آپ، اس کو دیا اور اس سے اس کو رینسم، اس کے فدیے کے طور پر اس کو چھڑا دیا. یعنی کہ حضرت ابراہیم کے بیٹے کا خون بہنے کی بجائے ہم نے بکرے کا خون بہا دیا. رینسم یہ قرآن شریف میں ذکر ہے، فدیہ دیا گیا ہے. فدیے کے بغیر جان نہیں بچتی، اور وہ خون بہا کر فدیہ دیا گیا ہے. سوچیے تھوڑی دیر کے لیے، جو آپ قربانی کرتے ہیں نا بقرہ عید کے اوپر، وہ اسی چیز کا پروف ہے، نشانی ہے کہ خون بہائے معافی نہیں ہے. خون کے بغیر معافی نہیں ہوتی. اس لیے تو مغفرت کی دعا کرتے لوگ آپ مر جاتے ہیں. اس لیے تو لوگ، کیونکہ آپ کے لیے کسی نے خون نہیں بہایا. اور انسان کا خون، انسان کے گناہوں کی معافی کے لیے انسان ہی کا خون بہنا چاہیے. اس لیے خدا انسانی شکل میں آتا ہے، آپ کے لیے انسانی شکل میں آ کر خون بہاتا ہے، تاکہ آپ کے گناہوں کو ڈھانپ دیا جا سکے اور آپ چھڑائے جا سکے، جیسے حضرت ابراہیم کے بیٹے کو چھڑایا گیا تھا. سوچیے تھوڑی دیر کے لیے، غور کیجیے. یہ ہے گڈ فرائیڈے کا میسج. اس دن مسیح یسوع نے اپنا خون بہایا، اور جس طرح حضرت ابراہیم کے بیٹے کو چھڑایا خون بہا کر، اسی طرح خون بہا کر آپ کو، آپ کے بیٹے کو، آپ کی بیٹی کو چھڑایا، آپ کی ماں، آپ کی باپ کو چھڑایا، تاکہ ان کے گناہ معاف ہو جائے، اور مرنے کے بعد وہ اپنے روزوں نمازوں کی بنیاد پر نہیں، بلکہ اس بہے ہوئے خون کی بنیاد پر ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں، جنت کے وارث ہو جائیں. یہ اچھی خبر نہیں ہے آپ کے لیے؟ اٹس اے گڈ نیوز. یہ اچھی خبر ہے. یہ ہو سکتا ہے کسی نے آپ کو نہ بتائی ہو، لیکن ہم نے بتا دی. تو اس کو سوچیے، اس کے بارے میں ہم سے رابطہ قائم کیجیے. ہم کو آپ سے بات کر کے خوشی ہوگی. وہ شرمساری جس کی فکر ہے علامہ اقبال کو، مسیح یسوع کے خون میں سے وہ کور ہو جاتی ہے. آپ کو گڈ فرائیڈے کا دن مبارک ہو. ایسٹر آنے والا ہے، اس کے اوپر بھی ہم خصوصی پروگرام کریں گے. گاڈ بلیس یو.